آج تو انسان تھوڑا سا پڑھ لے پھر اپنے باپ کو بھی جاہل سمجھتا ہے، یہ نہیں سوچتا اس نے کتنی محنت سے پڑھایا ہے. اگر نہ پڑھایا ہوتا اور کہیں کام پہ لگا دیتا تو، اور کوئی اللہ والے آئے تو ان کی جوتی سیدھی کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اپنا باپ جس کا مرتبہ بایزید بستامی سے بڑا ہے، جنید بغدادی سے بڑا ہے، ہمارے لیے ہمارے باپ کا مرتبہ فضیل بن عیاض سے بڑا ہے، ہمارے لیے ہمارے باپ کا مرتبہ بشر حافظ سے بڑا ہے، اس کی جوتی سیدھی کرنے کے لیے تیار نہیں. میں پڑھا لکھا ہوں، میں تو عالم ہوں، میں تو حافظ صاحب ہوں، میرا ابا تو ان پڑھ ہے، میں میرے ابا کی جوتی سیدھی کروں؟ کیا گارنٹی ہے کہ اللہ والے کی دعا ڈائریکٹ پہنچے گی؟ لیکن اس بات کی گارنٹی ہے کہ باپ دعا کرے گا ڈائریکٹ عرش کو ٹکرائے گی، ڈائریکٹ جائے گی. اگر باپ شرابی ہے، کبابی ہے، ایک وقت کی نماز نہیں پڑھتا، زندگی بھر مسجد میں نہیں آیا، پھر بھی ہمارے لیے تو وہ فرشتے جیسا ہی ہے، اس کا معاملہ اللہ کے ساتھ ہے. اگر ہمارا باپ ہم سے خوش ہے تو اللہ بھی ہم سے خوش ہے، اگر ہمارا باپ ناراض ہے تو اللہ بھی ہم سے ناراض. چاہے ایک وقت کی نماز نہ پڑھتا ہو، زندگی میں ایک دن نہ لگا ہو، ایک مشورے میں شرکت نہ کی ہو، چاہے دعوت کے کام سے مانوس نہ ہو، ہمارے لیے فرشتے جیسا ہی ہے. ہاں باپ کوئی شریعت کے خلاف کام کرنے کا کہے وہ نہیں کریں گے، باپ کا ایمان چھوڑ دو وہ نہیں کریں گے، نماز چھوڑ دو وہ نہیں کریں گے. یہ پوچھنا چاہیے مفتیان کرام سے، ورنہ باپ کافر بھی ہو پھر بھی باپ کی اطاعت کرنا، باپ کی فرما برداری کرنا اور باپ کو اف تک نہ کہنا. اللہ نے قرآن میں یہ نہیں کہا کہ مسلمان باپ ہو تو اف تک نہ کہنا، بلکہ عمومی طور پہ کہا ہے کہ خلاصہ یہ ہے کہ کوئی ماں باپ کو اف بھی نہ کہے، اف کہنے کی اجازت نہیں. اور آج تو جس ماں باپ نے ذریعے کے طور پہ بولنا سکھایا، اسی ماں باپ کے سامنے اپنی زبان کی طاقت کو آزماتے ہیں، پھر کہتے ہیں میرا بچہ میری بات نہیں مانتا، میری بیوی میری بات نہیں مانتی، اور پتہ نہیں بہت محنت کرتا ہوں پھر بھی پریشانی جاتی نہیں، ماں باپ ناراض ہوں گے، کہاں اللہ کو خوش کر سکے گا. اگر کسی کو یہ دیکھنا ہو کہ اللہ مجھ سے خوش ہے یا ناراض ہے، فرمایا آسان عمل ہے، تیرے ماں باپ کو دیکھ لے، اگر ماں باپ خوش ہے تو اللہ بھی خوش ہے، اور اگر ماں باپ ناراض ہے تو اللہ بھی ناراض ہے. ماں کا مقام ہمارے لیے تو رابعہ بصریہ سے بڑا ہوا ہے، لیکن ماں کی جوتی سیدھی کرنے تیار نہیں، ماں کی خدمت کرنے